शेख चिली का बेटा। आखिर इस शैतानी घोड़े को किस तरह मारा जा सकता है? कोई जवाब न दे सका। सब पर खौफ तारी हो गया था। एक तजर्बाकार शिकारी ने उठकर कहा, मैं इसका मुकाबला करना चाहूंगा, लेकिन हम किस तरह इसका मुकाबला कर सकते हैं? सरदार ने सवाल किया, क्योंकि हमारे हथियार इसके माथे के खूनी सींग का मुकाबला नहीं कर सकते। इसका सींग तो दरख्तों को चीर देता है। बहुत लंबी चौड़ी बहस के बाद ये फैसला हुआ कि कछुए की खाल की ढालें तैयार की जाएं। ढाल के बगैर इस शैतानी घोड़े के सींग से बचना बड़ा मुश्किल है। मीटिंग खत्म होने वाली थी कि सरदार ने राशा से पूछा, राशा, तुमने कोई मशवरा नहीं दिया कि इस शैतानी घोड़े का कैसे मुकाबला किया जा सकता है? राशा अपनी जगह से उठा और कहने लगा, आपने जो कुछ सोचा है मैं इससे इत्तेफाक करता हूँ। बाकी मैंने भी फैसला किया है कि मैं अकेला ही इसका मुकाबला करूंगा और अपने बाप का इंतकाम अपने हाथों से लूंगा। राशा ने ऊंची आवाज में कहा, अगर मैं शैतानी घोड़े से इंतकाम ना ले सका तो अपनी जान जरूर दूंगा। फिर सब लोग चले गए। राशा रात को झोंपड़ी में लेटकर सोचने लगा, क्या मैं अकेला शैतानी घोड़े का मुकाबला कर सकता हूँ? सोचते सोचते राशा को गहरी नींद आ गई और उसने ख्वाब में देखा कि जंगल में शैतानी घोड़े से उसका सामना हो गया है और बड़ी सख्त लड़ाई के बाद घोड़े ने अपना सींग उसके पेट में मारा है। यहाँ राशा की आंख खुल गई। उस वक्त सुबह हो गई थी। राशा उठा, उसने अपने हथियार उठाए और घोड़े पर बैठकर जंगल की तरफ रवाना हो गया। बार बार उसके जहन में ख्वाब का सीन आता जिसमें घोड़े ने सींग मारकर उसे जख्मी कर दिया था। तो राशा सोचने लगा, आखिर इस ख्वाब का मतलब क्या हो सकता है? क्या वाकई मैं शैतानी घोड़े के हाथों मारा जाऊंगा? ये सोचकर राशा को थरथरी आ गई और उसका घोड़ा ठोकर खाकर गिरते गिरते बचा। राशा ने घोड़े को थपकी दी और जंगल की तरफ जाने वाले रास्ते पर घोड़े को ईड़ लगाई। घोड़ा वहां से बातें करने लगा और राशा जंगल के पहले हिस्से को अबूर करने लगा। तो उसे पानी का चश्मर नजर आया। उसने घोड़ा रोका, घोड़े को एक दरख्त से बांधा, चश्मे पर हाथ मुंह धोकर पानी पिया, दरख्तों से फल उतार कर खाया और जंगल में गायब हो गया। बस्ती से राशा को निकले हुए 3 रोज हो गए थे और सरदार ने कई शिकारियों को जंगल में भेजा कि वो राशा को तलाश करने में राशा गुमशुदगी से बिस्ते वालों से बेफिक्र लग गए कि कहीं राशा शैतानी घोड़े के हाथों न मर गया हो। बस्ती वाले भी कछुए की खाल की ढालें बनाने में कामयाब हो गए थे और जंगल पर धवा बोलने के लिए सरदार ने पूरी तैयारी कर ली थी। उसने जवान लड़कों को ढालें इस्तेमाल करने का तरीका सिखाया। राशा ने शैतानी घोड़े को तलाश करने के लिए जंगल का चप्पा चप्पा छान मारा और वो सारा दिन उस जगह पर खड़ा रहता जहां उसने पहली बार शैतानी घोड़े को देखा था, लेकिन घोड़े का नामो निशान न मिला। राशा एक दरख्त पर बैठा था। उस जंगल से वो पूरी तरह वाकिफ था। पहली मर्तबा उसे डर महसूस हो रहा था। उसने इर्द दूर करने के लिए अपना ध्यान बदलने की कोशिश की, लेकिन कामयाब न हो सका। राशा ने दिल में ही कहा कि घोड़ा कितना खुशकिस्मत है कि मजे से सो रहा है और मैं जाग रहा हूँ कि ना जाने मेरे साथ क्या हो जाएगा। इसी तरह सोचते सोचते उसे नींद आने लगी और दूर दराज की रूसोनी शाखों के दरमियान पीस कर सो गया। उस रात उसने फिर ख्वाब में देखा कि वो दरख्त पर चढ़ा हुआ है और नीचे शैतानी घोड़ा खड़ा है जिसको वो कुनंद के जरिए फांस कर दरख्त से बांध देता है। ये ख्वाब देखकर वो बहुत खुश हुआ और उसकी आंख खुल गई। उस वक्त आधी रात बीत चुकी थी। जंगल में हल्की हल्की चांदनी फैली हुई थी। राशा सुबह होने का बेचैनी से इंतजार कर रहा था। जब सुबह हुई तो वो जल्दी से दरख्त से नीचे आया, अपने घोड़े पर सवार हुआ और चश्मे पर आकर मुंह धोने लगा। उसने घोड़े को भी पानी पिलाया और इधर उधर चरने के लिए छोड़ दिया। वो रात का जागा हुआ था। उसने जल्दी जल्दी कुछ फल खाए और एक दरख्त के नीचे आराम करने लगा। उसका घोड़ा घास चरते चरते मरते दूर निकल गया। वो अपने घोड़े की तलाश में जंगल के
اس حصے کی طرف آ گیا جہاں گینڈوں کے ٹھکانے تھے۔ راشا اس طرف بھی نہیں آیا تھا لیکن اپنے گھوڑے کی تلاش میں یہاں آ گیا تھا۔ راشا نے گینڈوں کا ایک گروپ دیکھا تو فوراً ایک درخت پر چڑھ گیا اور گینڈوں کے گزر جانے کے بعد دوبارہ نیچے اترا۔ وہ پینے میں ترپر ہو گیا تھا۔ وہ دل میں ڈر رہا تھا اور اگر کہیں سچ مچ شیطانی گھوڑا ادھر آ گیا تو وہ بے موت مارا جائے گا، لیکن اس نے اپنے دل کو سہارا دیا اور آگے بڑھنے کے لیے سوچ رہا تھا کہ اسے بہت سارے گینڈوں کے بھگانے کی آواز آئی۔ جنگل کی زمین ہل رہی تھی۔ راشا نے گینڈوں کی طرف دیکھا تو اسے گینڈوں کے پیچھے شیطانی گھوڑا نظر آیا۔ گینڈے اس سے ڈر کر بھاگ رہے تھے۔ راشا جلدی سے ایک درخت پر چڑھ کر گینڈے بھگاتے بھگاتے بکھر گئے اور اچانک واپس مڑ کر شیطانی گھوڑے کا مقابلے کے لیے تیار ہو گئے۔ راشا سانس روک کر بیس کچھ دیکھ رہا تھا۔ شیطانی گھوڑا ابھی انہیں دیکھ کر رک گیا۔ گینڈے اور شیطانی گھوڑا کافی دیر تک آمنے سامنے کھڑے رہے۔ نہ گینڈوں کو اس پر حملہ کرنے کی ہمت ہو رہی تھی، نہ شیطان گھوڑا قدم آگے بڑھاتا تھا۔ سب سے پہلے گینڈوں نے قدم آگے بڑھائے، جس سے شیطانی گھوڑا زمین پر کھر مار کر پیچھے ہٹا، جیسے ڈر گیا ہو۔ شیطانی گھوڑا پیچھے ہٹا تو گینڈے آگے بڑھتے گئے، لیکن اچانک شیطانی گھوڑا تیر کی طرح آگے بڑھا اور اس نے اپنے خوفناک سینگ کو سامنے آنے والے گینڈے کے پیٹ میں مار کر گینڈے کے جسم سے خون کا پچھور نکلا اور وہ لوٹ پوٹ ہوتا ہوا گر پڑا۔ دوسرے گینڈوں نے شیطانی گھوڑے پر زبردست حملہ کر دیا اور شیطانی گھوڑا چکر لگا ایک طرف کو نکلا اور جنگل میں غائب ہو گیا۔ راشا پر شیطانی گھوڑے کی لڑائی اور کامیابی نے بڑا اثر کیا اور وہ میں سوچنے پر مجبور ہو گیا کہ شیطانی گھوڑے کو قابو کرنا بہت ہی مشکل ہے۔ وہ درخت سے نیچے اترا اور اپنے گھوڑے کی تلاش میں چل پڑا۔ گھنے درختوں اور جھاڑیوں میں سے گزر رہا تھا کہ اسے دور کچھ شاخوں کے ٹوٹنے کی آواز آئی۔ اس کے قدم رک گئے اور اس نے آوازوں پر کان لگا دیے۔ تھوڑی دیر بعد وہ دبے پاؤں آگے بڑھا اور اس نے آہستہ آہستہ شاخیں اور جھاڑیاں پرے ہٹا کر دیکھا تو شیطانی گھوڑا نظر آیا۔ راشا خون خشک ہو گیا، لیکن اس نے فوراً اپنے آپ پر قابو کیا اور ایک ترکیب سوچ کر اس نے عمل کرنے کا فیصلہ کیا۔ اس نے کمند کا رسا کھولا اور آگے ہو کر اس نے ایک درخت کو دیکھا اور اس کے پیچھے چھپ کر دیکھنے لگا۔ شیطانی گھوڑا مزے مزے سے چلتا ہوا قریب آ گیا تھا۔ راشا نے او دیکھا نہ تو کند گما کر گھوڑے پر پہلی کند شیطانی گھوڑے کی گردن میں پھنس گئی۔ شیطانی گھوڑا زور سے اچھلا اور بھاگنے لگا۔ کمند شیطانی گھوڑا کی گردن میں تھی اور اس کی ایک سر راشا کے ہاتھوں میں تھا۔ شیطانی گھوڑا آگے آگے تھا اور پیچھے پیچھے راشا کمند کا رسا پکڑ کر بھاگ رہا تھا۔ کئی بار راشا جھاڑیوں سے ٹکرایا اور گرا، لیکن اس نے کمند کا رسا ہاتھ سے نہ چھوڑا۔ شیطانی گھوڑا گردن کے بننے سے زیادہ تیز نہیں بھاگ سکتا تھا، لیکن پھر بھی راشا کے لیے مشکل تھا کہ وہ کس طرح گھوڑے کو قابو کر سکے۔ راستے میں ایک درخت آیا اور راشا نے آگے بڑھ کر کمند کے رسے کو درخت کے تنے پر لپیٹ کر 2-3 چکر لگائے اور اب شیطانی گھوڑا کے لیے قدم آگے بڑھانا مشکل ہو گیا۔ راشا نے ایک چکر اور دے کر رسا کو تنے سے باندھ دیا اور خوشی سے اس کا رنگ سرخ ہو گیا۔ شیطانی گھوڑا پوری طرح اس کے قابو میں تھا، جو تڑپ تڑپ کر بے بسی دکھ ہو رہا تھا۔ راشا نے سوچا اس وقت پورے قبیلے کو یہ دیکھنا ہی چاہیے کہ اس نے کس طرح شیطانی گھوڑے کو پکڑا ہے۔ فخر سے راشا کا سینہ بھول گیا، لیکن شیطانی گھوڑا شیطان کی طرح راشا پر حملہ آور ہو گیا۔ راشا خوش قسمتی سے اچھل کر پڑے ہٹ گیا، ورنہ گھوڑے کا سینگ اس کے جسم میں سوراخ کر دیتا۔ شیطانی گھوڑے کے تنکنون سے گرم گرم ہوا نکلنا شروع ہو گئی۔ اس نے پیچھے ہٹ کر زور سے درخت میں اپنا سینگ مارا۔ درخت میں سوراخ ہو گیا۔ اس نے دور کھڑے ہو کر گردن کو زور سے جھٹکا دیا اور درخت کو ہلا کر رکھ دیا تھا۔
اس نے 2-3 مرتبہ ایسا کیا اور درخت نیچے گر گیا۔ شیطانی گھوڑا زور سے دوسرے درختوں میں پھنس گیا، جس سے شیطانی گھوڑے کی یہ کوشش بھی ناکام ہو گئی اور وہ زور لگا لگا کر تھک گیا، جس سے اچانک اس کی گردن ٹوٹ گئی اور دھڑام سے نیچے گر کر مر گیا۔ راشا نے زور سے خوشی کا نعرہ لگایا اور ناچنے لگا۔ شیطانی گھوڑا اس کے جنگل سے نکلنے میں ناکام ہو گیا تھا۔ اتنے میں بہت سے گھوڑا سوار دوڑتے آئے۔ انہیں دیکھ کر راشا زور سے چیخا، سردار، شیطانی گھوڑا آپ کے قدموں میں ہے۔ سردار نے اسے گلے سے لگایا اور جب سردار نے سینگ والے شیطانی گھوڑے کو مرے ہوئے دیکھا تو اس کی آنکھیں خوشی سے چمک اٹھیں۔ کس طرح شیطانی گھوڑا اس کے قابو میں آیا۔ سب لوگ اس کی بہادری پر اش اش کر کے اٹھے۔ جب عورتوں، بچوں اور بوڑھوں نے شیطانی گھوڑے کو مرتے ہوئے دیکھا تو خوشی اور حیرت سے ان کے چہرے چمکنے لگے۔ جس بوڑھے نے شیطانی گھوڑے کے بارے میں بتایا تھا کہ جہاں یہ آ جائے وہاں آفت آ جاتی ہے، وہ راشا کے قریب آیا اور کہنے لگا، میرے دادا نے بتایا تھا کہ شیطانی گھوڑے کو مارنے والا دیوتا ہوگا۔